अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक गाइड एंड हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इल्मी गुत्थी सुलझाने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। जी हाँ, यूँ समझ लें कि ये बात अगरचे मेरे या यूँ कहूँ अगर मैं कि मेरे चैनल की कद से बड़ी है तो शायद ये बेजा नहीं होगी, लेकिन ज़ाहिर है जब एक चैनल बना लिया है तो फिर इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा कि तमाम सवालात जो हैं उनके जवाब आपको दिए जाएँ। सवाल ये है कि रुबाई और किता के अंदर जो है वो क्या फ़र्क है। जी हाँ, ये एक ऐसा सवाल है कि अच्छा खासा मुश्किल सवाल है और इस बेखासी पेचीदगी है। जी हाँ, तो मैं कोशिश करूँगा कि अपनी मिसाल के मुताबिक इस को जो है आपके सामने वाज़ेह कर सकूँ। जी हाँ, वीडियो की तरफ आपसे बढ़ने से पहले लेकिन आपसे हमेशा की तरह दरख्वास्त, अगर कोई साहब नए हों तो बराह मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। नंबर 1, रुबाई और किता के अंदर जो सबसे पहला और मैं समझता हूँ सबसे बड़ा और सबसे बुनियादी फ़र्क है, जी हाँ, वो इनके नाम से ही ज़ाहिर है। वो ये कि रुबाई जो है वो हमेशा जो है वो 4 मिसरों पर मुश्तमिल होगी, जबकि किता जो है इसमें जो है मसारे की मिसरों की तादाद की जो है कोई ख़ास क़ैद नहीं है। ये कम से कम 4 से शुरू होगा और ज़्यादा जहाँ तक आप मुनासिब समझें इसको ले जाया जा सकता है। जी हाँ, तो ये इस के नाम से ज़ाहिर है क्योंकि रुबाई जो है अरबी के लफ्ज़ रुबा से है, जिसका मतलब ही 4 है। जी हाँ, राबिआ। जी हाँ, तो जबकि किता जो है ये टुकड़े को कहते हैं, तो ये यूँ समझ लें कि अशार का एक टुकड़ा है जो कि 4 से शुरू होगा। जी हाँ, क्योंकि एक शेर जो है ख़ुद जो है वो 2 मिसरों पर मुश्तमिल होता है, तो ज़ाहिर है जब एक शेर 2 मिसरों पर मुश्तमिल है तो एक और दो एक दो, तो जब 2 शेर होंगे तो वही जो है एक तरह से एक शेर से आगे बढ़ेंगे, तो 2 शेर जो है मिलकर जो है कम से कम एक जो है वो कोई टुकड़ा जो है शेरों का बना सकते हैं। जी हाँ, तो इसलिए किता जो है वो कम से कम 2 शेरों पर मुश्तमिल होगा और ज़्यादा किस्में कोई कैद नहीं है, जबकि रुबाई जो है याद रखिएगा वो 4 मिसरों पर ही मुश्तमिल होगी। जी हाँ, और किता मुतअद्दिद अशार पर मुश्तमिल हो सकता है, जैसे गालिब का किता आपके सामने है। नंबर 2, दूसरा फ़र्क याद रखिएगा ये है कि रुबाई जो होती है उसमें हमेशा पहला मिसरा, दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा, ये 3 मिसरे जो होते हैं ये हर सूरत के अंदर हम काफ़िया होते हैं। जी हाँ, मिसाल के तौर पर मैं आपके सामने एक रुबाई पढ़ता हूँ। मुश्किल है ज़बस कलाम मेरा ए दिल, सुन सुन के इसे सुखन वराने कामिल, आसा कहने की करते हैं फरमाइश, गोए मुश्किल वगर न गोए मुश्किल। ये मिर्ज़ा गालिब की रुबाई है। तो आप को देख रहे हैं स्क्रीन पर कि इसमें जो पहला मिसरा है उसके आखिर में ए दिल, ठीक, दूसरे मिसरे के आखिर में कामिल, तो हम काफ़िया हो गए दोनों मिसरे। उसके बाद तीसरा मिसरा जो है उसके आखिर में फरमाइश, तो ये हम काफ़िया ना हुआ, और चौथा मिसरा जो है उसके आखिर में मुश्किल, तो ये फिर जो है हम काफ़िया हो गया पहले, दूसरे और तीसरे मिसरे के साथ। जी हाँ, जबकि याद रखिएगा यही वो एक बड़ा बुनियादी सा फ़र्क मैं आपको बता रहा हूँ। किता जो होता है याद रखिएगा उसको इस तरह भी लिखा जा सकता है जिस तरह से ये रुबाई है। जी हाँ, यानी पहला मिसरा और दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया हों, लेकिन किता के अंदर एक और चीज़ की भी इजाज़त या गुंजाइश है। वो चीज़ क्या है? वो चीज़ ये है कि किता का सिर्फ दूसरा और चौथा मिसरा जो है वो आपस में हम काफ़िया हों, जबकि पहला मिसरा और तीसरा मिसरा जो है वो भले आपस में हम काफ़िया ना हों। जैसे मिर्ज़ा गालिब ही का एक मारूफ किता है, सुरमे मुफ्त नज़र हूँ मेरी कीमत ये है कि रहे चश्मे ख़रीदार पे एहसान मेरा, रुख़सते नाला मुझे दे के मुबादा ज़ालिम, तेरे चेहरे से अया हो गमे पिन्हा मेरा। तो आपके सामने स्क्रीन पर ये किताब जो है वो मौजूद है। आप देख रहे होंगे कि इसका जो दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा है ये तो आपस में हम काफ़िया हैं, लेकिन पहला मिसरा और तीसरा मिसरा ये आपस में हम काफ़िया नहीं हैं। जी हाँ, तो ये एक बहुत ही बुनियादी सा फ़र्क है, याद रखिएगा। दोबारा दोहरा देता हूँ कि रुबाई के अंदर 3 मिसरों का आपस में हम काफ़िया होना ज़रूरी है, जबकि किता के अंदर जो है वो 2 मिसरों का आपस में हम काफ़िया होना ज़रूरी है। और यहीं से याद रखिएगा कि रुबाई और किता के अंदर आम तौर पर जो लोगों को एक तरह से इल्तिबास होता है वो यहीं से होता है कि किता के अंदर जो है वो ये पाबंदी नहीं है कि उसको सर पर इसी तरह से लिखा जाए, बल्कि किता को भी जो है वो रुबाई की सूरत में लिखा जा सकता है। जी हाँ,
نمبر تین جی ہاں، اب یہ ایک ایسا فرق میں آپ کے سامنے اس وقت لانے لگا ہوں کہ جو ان کی ظاہری جو ایک حیت ہے اس کو بھی جو ہے مد نظر رکھتے ہوئے پھر بھی ان کو آپس میں جو ہے دونوں کو جدا کر دے گا۔ جی ہاں، جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ جس طرح سے رباعی کے اندر پہلا مصرع، دوسرا اور چوتھا جو ہے آپس میں ہم قافیہ ہوتے ہیں، اور قطع کے اندر بھی جو ہے پہلا اور تیسرا، پہلا، دوسرا اور چوتھا جو ہے آپس میں ہم قافیہ ہو سکتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ قطع کے اندر جو ہے جواز کے طور پر جو ہے پہلا اور تیسرا جو ہے یہ غیر مقفع بھی ہو سکتے ہیں۔ جی ہاں، صرف دوسرا اور چوتھا جو ہے وہی آپس میں ہم قافیہ رکھے جا سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ قطع کے اندر اور رباعی کے اندر ایک جو بڑا بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ رباعی جو ہے، یاد رکھیے گا، اس کے لیے مخصوص اوزان ہیں۔ جی ہاں، مخصوص بحریں ہیں، اور ان کو 24 بحریں کہا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑا قدرے پیچیدہ سا عمل ہے۔ جی ہاں، ان کو یاد رکھنا، ان کو سمجھنا اور ان میں لکھنا یہ اچھا خاصا ایک مشکل کام ہے۔ اس کے لیے انشاءاللہ میں آپ کو ایک الگ ویڈیو دوں گا کہ کس طرح سے جو ہے رباعی کے 24 اوزان جو ہیں وہ 2 بحروں میں تسکین اوسط کے نتیجے میں نکالے جاتے ہیں۔ تو بہرحال رباعی جو ہے وہ ہر بحر میں نہیں لکھی جا سکتی۔ جی ہاں، رباعی جو ہے وہ مخصوص 24 اوزان میں ہی لکھی جا سکتی ہے، جبکہ قطع جو ہے وہ کسی بھی معروف بحر کے اندر جو ہے وہ لکھا جا سکتا ہے۔ جی ہاں، تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اگر بظاہر باعتبار صورت جی ہاں دونوں یعنی قطع بھی اور رباعی بھی ایک جیسے نظر آ رہے ہوں، جی ہاں وہ کیسے کہ رباعی تو ظاہر ہے اپنی حیث کے مطابق ہوگی ہی اس طرح سے کہ اس کا پہلا، تیسرا اور چوتھا مصرع جو ہر صورت میں آپس میں ہم قافیہ ہوں گے، لیکن کسی نے یوں کیا کہ قطع بھی جو ہے وہ اسی طرح سے لکھ دیا کہ اس کا جو ہے وہ پہلا مصرع اور تیسرا اور چوتھا جو ہے وہ آپس میں ہم قافیہ ہیں۔ تو اب ان کے درمیان جو مابہ امتیاز چیز ہوگی یا ان کے درمیان جو چیز فرق کرے گی جس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ اس کو ہم قطع قرار دیں یا اس کو رباعی قرار دیں، وہ یہی ہوگی، یاد رکھیے گا، کہ جو ان میں 24 اوزان میں جو قطع ہوگا، یوں سمجھ لیں آپ تھوڑی دیر کے لیے، آپ یوں کہہ لیں کہ ان دونوں قطعات میں سے جو قطع مخصوص اوزان رباعی کے اندر ہوگا اس کو ہم رباعی کہیں گے، اور جو مخصوص اوزان رباعی میں نہیں ہوگا اس کو ہم جو ہے وہ قطع کہیں گے۔ جی ہاں، نمبر چار یہ کہ رباعی جو ہوتی ہے وہ ایک ایسی صنف سخن ہے کہ جو بالاستقلال ہے۔ جی ہاں، بالاستقلال کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ایسا نہیں کیا جا سکتا کہ اس کو کہیں جو ہے شامل کر دیا جائے، کسی صنف کا حصہ بنا دیا جائے۔ جی ہاں، جبکہ قطع ایسی چیز نہیں ہے۔ قطع جو ہوتا ہے اس کو آپ غزل کے اندر بھی جو ہے شامل کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، حتیٰ کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ غزل کے اندر لکھتے لکھتے آپ غزل لکھ رہے ہیں اور اس کے اندر 2-3 اشعار جو ہیں آپ اس طرح سے کہتے ہیں، جی ہاں، کہ وہ دونوں آپس میں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ با اعتبار مضمون یا کسی اور اعتبار سے آپس میں ایک دوسرے پر موقوف ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہیں وہ وابستہ ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ جی ہاں، تو پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ قطع بند اشعار ہیں، اور شعراء کرام کی یہ ایک عادت ہے یا معمول ہے کہ وہاں جو ہے ایک ہلکا سا کاف جو ہے وہ لکھ دیتے ہیں اوپر، جس سے یہ ایک طرح سے بتانا مقصود ہوتا ہے کہ یہ جو 2 اشعار ہیں، یہ غزل کی جو عام روایت ہے کہ غزل کا ہر شعر جو ہوتا ہے وہ مستقل ہوتا ہے، یہ اس سے ہٹ کے ہیں۔ ان دونوں کا مفہوم اسی صورت میں واضح ہوگا کہ جب آپ ان دونوں کو ملا کر پڑھیں گے۔ تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ ایک قطع جو ہے وہ آپ نے غزل کے اندر جو ہے وہ شامل کر دیا۔ جی ہاں، الغرض رباعی جو ہے یہ ایک بالکل مستقل جو ہے وہ صنف سخن ہے، اس کو کسی کے اندر جو ہے وہ شامل نہیں کیا جا سکتا، کسی کا جزو نہیں بنایا جا سکتا، جبکہ اس کے برعکس جو قطع ہے وہ کسی کا بطور خاص غزل کا جو ہے وہ جزو بھی بنایا جا سکتا ہے۔ نمبر 5 یہ کہ قطع جو ہوتا ہے اس کو آپ کوئی عنوان بھی دے سکتے ہیں، جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف قسم کی نظمیں ہوتی ہیں۔ جی ہاں، تو ان نظموں کے جو ہے مختلف عنوان دیے جاتے ہیں، تو اس طرح سے قطعات جو ہوتے ہیں ان کے بھی عنوانات جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، جبکہ رباعی جو ہے یاد رکھیے گا کہ یہ عنوان سے ماورا صنف ہے۔ جی ہاں، رباعی 4 مصرے جو ہیں وہ اپنا عنوان از خود ہیں۔ جی ہاں،
تو یہ ایک روایت ہے کہ رباعی کا کوئی عنوان نہیں دیا جاتا، جبکہ قطع جو ہوتا ہے اس کا عنوان دیا جا سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو جو ہے اچھی طرح سے قطع اور رباعی کا جو ہے فرق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی ایک بہت باریک سا جو ہے وہ فرق ہے، وہ بحور کے حوالے سے ہے، تو میں نے اس کو جو ہے الگ سے نمبر دے کر ذکر نہیں کیا، تو وہ ذرا اچھا خاصا پیچیدہ سا ہے اور اس کا وقوع جو ہے وہ بھی عام طور پر کم ہی ہے، تو میں نے اس لیے اس سے جو ہے صرف نظر کیا ہے۔ عام طور پر یہ 5 فرق جو ہیں یہی ملحوظ خاطر رکھے جاتے ہیں۔ امید ہے کہ اب آپ کو رباعی اور قطع کے درمیان فرق جو ہے اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ میرے چینل سے اسی طرح سے وابستہ رہیں گے اور میرے چینل کو آگے سے آگے جو ہے وہ شیئر بھی کرتے رہیں گے، ویڈیوز کو بھی لائک کرتے رہیں گے، ان پر تبصرہ اور کمنٹس بھی کرتے رہیں گے۔ اس دعا کے ہمراہ کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اپنی عافیت میں رکھے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔